علی کا جا نشین ہے نواز مدین ہے وہ زادی کے امین ہے حسین تو حسین ہے جو فاطمہ کا لال گئے علی کے دل کا چین جو کربلا کا شیر گئے نبی کا نور ان ناگزیر معروضات و لوازمات کے بعد اب اصل پروگرام کا رخ کریں جس کا نقش اول جزو اعظم تلاوت کلام خداوندی ہے جو ایک طرف خیر و برکت کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر دوسری طرف نصیحت آموزی عبرت پذیری کے سامان بھی یا وہی قرآن مقدس ہے جس نے عرب کے پسمادہ اور قدامت پسند بددوؤں میں عظیم و شان انقلاب برپا کر دیا نگاہ عالم نے دیکھا جو رہزن تھے رہبر بن گئے جو صحرائے عرب میں گھوم گھوم کر مویشیوں کو چراتے تھے وہ عرب و عجم کے رہنما اور رہبر بن گئے جو مقبر تھے وہ معمار بن گئے جو رہزن تھے وہ رہبن بن گئے کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا ان کے اندر یہ نمایاں تبدیلی کرشماتی تبدیلی احد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض صحبت اور قرآن مقدس کی تلاوت سے آئی تو ہم پر بھی لازم و ضروری ہے اسی قرآن مقدس سے ہم بھی اپنی اسی محفل و مجلس کا آغاز کریں تو اس کے لیے ہم ایک عظیم و شان شخصیت سے گزارش کر رہے ہیں کہ آئے وہ اس عظیم ذمہ داری کو نبھائیں آئیے خدا کے اس عظیم کلام سے اس عظیم مجلس کا افتتاح کرنے کے لیے ایک عظیم شخصیت سے گزارش کر رہے ہیں جو ہم سب کے استاد الاساتذہ جناب حافظ و قاری حضرت مولانا مسعود احمد صاحب قاسمی حلیمی نقوری دامت برکاتہم سے التماس کر رہے ہیں کہ وائے تلاوت کلام اللہ سے ہم سامعین کو محظوظ و مسرور فرمائے کہ سناؤ قرآن پاک کی ہم بیدار ہو جائیں سناؤ قرآن پاک کی ہم بیدار ہو جائیں ادھیروں سے نکل کر صاحب انوار ہو جائیں مائک پر استاد محترم جناب قاری مسعود احمد صاحب حلیمی نقوری أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل ما تحرم ما أحل الله لك تبتغي والله غفور رحيم يا ماشاءاللہ تبتغی مرضات ازواج
شاء الله. سبحان الله. والله غفور رحيم. يا والله غفور رحيم. يا ما شاء الله. تبتغي مرضاك أزواجك. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضاك أزواجك. هلو هلو. والله غفور رحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. ما شاء الله. والله مولاكم وهو العليم الحكيم. ما شاء الله. الحمد لله. والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
الحمد لله. والله مولاكم وهو العليم الحكيم. والله مولاكم وهو قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. ما شاء الله. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. ما شاء الله. یہ تھے استاد الاساتذہ جانی جناب قاری مسعود احمد صاحب حلیمی نکپوری دامت برکاتہم.